बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन। ये आप शाद पब्लिक स्कूल रोडा देख रहे हैं। 2018 से हमारी स्ट्राइक चल रही है इसके खिलाफ। उस वक्त इसमें बहुत ज़्यादा तलबा थे, अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ पे कम पढ़ते हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती, हमने इसके खिलाफ जिहाद तो किया, लेकिन आज जो हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ दे बात है वो ये बोर्ड है जो पंजाब गवर्नमेंट ने लगाया है। इसको एक पेफ के में इसको स्कूल को जो है ना मुंसलिक किया है। मैं अहले इलाका से पुरजोर अपील करता हूँ कि आप खुदारा अपने दीन की हिफाजत करें। यूनुस एक ऐसा मिर्ज़ई है जो वेल एजुकेट मिर्ज़ई है, जो कादियान भी जाता रहा है, ठीक है। उसके अगर आप देखें तो उसके पासपोर्ट पर जो है कादियान की मोहर भी लगी हुई है। वो इंडिया भी जाता रहता है और वो एक पढ़ा लिखा मिर्ज़ई है। ये एक स्कूल नहीं है, बल्कि ये एक मुकम्मल तौर पे साजिश है मुसलमानों के बच्चों को मिर्ज़इयत के दीन और मज़हब पे लाने के लिए। मैं हैरान होता हूँ उन लोगों पर कि जो कलमा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते हैं और फिर भी इन लोगों के पास आते हैं अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए। क्या पाकिस्तान में स्कूल सिस्टम्स नहीं हैं? पाकिस्तान में पढ़ाने के लिए अच्छे इदारे नहीं हैं? आपके यहाँ रोडे पे भी तो बहुत से इदारे मौजूद हैं। और ये जो पेफ में करवाया गया है, अब ये एक झांसा देंगे कि आपके बच्चे यहाँ फ्री पढ़ेंगे और प्राइवेट फ्री पढ़ेंगे। दूसरे प्राइवेट स्कूल्स में जो है फ़ीस ली जाती है, और ये तो आपको पेफ में चला गया है। और पेफ के इदारे जो हैं, गवर्नमेंट के इदारे, वो फ़ीस नहीं लेते। तो लिहाजा मैं पुरज़ोर फरमाइश है मेरी, सबसे ज़्यादा मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग किसी किस्म का इंतशार पसंदी में ना जाएं, इखलाक का दामन ना छोड़ें और किसी के साथ बदतमीज़ी ना करें, उलझे नहीं, बल्कि अखलाकियात के दामन में रहते हुए, जैसे हज़रत इकबाल ने फरमाया कि जो तबलीग और इशाअत दीन का जो हुस्न है वो यही है कि यकी मुहकम अमल पे हम मोहब्बत फ़ाते आलम, जहाद ज़िंदगानी में यही हैं मर्दों की शमशीरें। हुस्न अखलाक के साथ, अच्छे अल्फाज के साथ आप अपने तमाम दोस्तों को ये बताएं कि खुदारा आप अपने आने वाली नस्लों को बर्बाद ना करें और उनको ना उजाड़ें, बल्कि अल्लाह के दीन के लिए और अल्लाह के महबूब के दीन के लिए ये तमाम तर कोशिशें हम कर रहे हैं। इसमें हमारा कोई ज़ाती कोई फ़ायदा नहीं है। जैसे रसूलुल्लाह ने फरमाया ना, अल हुब्बु लिल्लाह व अबगदु लिल्लाह, कि मोहब्बत भी अल्लाह के लिए और दुश्मनी भी अल्लाह के लिए। हम अगर किसी मुसलमान से प्यार करते हैं तो अल्लाह के लिए, और अगर हम किसी मिर्ज़ई से दुश्मनी करते हैं तो वह अबगदु लिल्लाह, ये भी अल्लाह के लिए। फ़क़द इस्तकमल ईमान। हमारा बिल्कुल ये नहीं है कि आप लड़ें झगड़ें, या कोई लड़ाई झगड़ा किसी बात का हल भी नहीं होता। हम सूफीज़म के साथ ताल्लुक़ रखने वाले हैं, खानकाह निज़ाम से ताल्लुक़ रखने वाले हैं। हमने हमेशा अदब का ही पैगाम दिया है। लिहाजा मेरी तमाम अहले इलाका से पुरज़ोर अपील है कि आप खुदारा अपना इस कॉज़ को, जो ख़त्म नबूवत का सबसे बड़ा मिशन है और इस दौर में सबसे ज़्यादा हमले किए जा रहे हैं हमारी ख़त्म नबूवत पर, आका अलैहिस्सलाम की ख़त्म नबूवत के मसले पर, तो आप से अपील है बिलखसूस रोडा वालों से कि आप जो है इस इदारे को नाकाम करें। और हमें ये बिल्कुल नामंजूर है। आप महकमा एजुकेशन के पास जाएं और जहाँ तक आपकी रसाई मुमकिन है, खुदारा आप अपने बच्चों के मुस्तकबिल का सोचें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। जो है 400-500 स्टूडेंट्स पढ़ रहा था, वालिदैन मुतमिन थे, टीचर मेरे साथ थे, टीचर बाकी जो टीचर भी मेरे साथ, बहुत अच्छा स्टाफ था। ठीक है। और फिर जो है 2019 अगस्त में जी इन्होंने बाकायदा तौर पर जो है मेरे खिलाफ थाना मीठा टवाना में और जो है डीपीओ साहब को भी एप्लीकेशन जो सामने आ गए। पहले तो मुख्य तौर पर गया था, ठीक है, रहमान था, उसने एप्लीकेशन दे दी कि ये इन्होंने लैट्रीन पे कलमा लिखा हुआ है नज़बिल्ला, अच्छा अच्छा, और सब की तबलीग करते हैं। ये इस इलाका जो है रोडा का, पूरे इलाके का ये सदर जमात है, सदर है, और ये जो है बाकी जो है तबलीग कर रहा है, इदारे के नाम से तबलीग चला रहा है। यानी कि उन्होंने ये वो उसको मजहबी रंग दे के कोशिश की कि किसी तरह बच्चे हमारे महरूम हो जाए, तालीम इन तक पहुंचनी नहीं चाहिए, पहुंचनी नहीं चाहिए। और वालिदैन को भी फोर्स किया गया कि अगर आप उधर बच्चे भेजते हैं तो हम बाइकाट करेंगे। लेकिन वालिदैन बेचारे यही कहते रहे कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग बदर में भी यह कहा था, जो कैदी थे, कि आप बच्चों को पढ़ा दें, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाया। चीन जाना पड़े, हदीस है, आप उधर ही पढ़ा सकते हैं, बिल्कुल। लेकिन उनका जो मिशन था कि तालीम हासिल न करें, जिस तरह तो हमारे मुल्क की तालीम का पहले कोई हाल नहीं है, फिर हमारा इलाका तो बिल्कुल जो है वो बैकवर्ड इलाका है। अच्छा, तो
بیچارے بہت خوش تھے کہ اتنا اچھا ادارہ ہمیں ملا ہے. تو ان جو دوسرے تھے مذہبی منافرت والے انہیں یہ بات اچھی نہیں لگ رہی تھی. پھر یہ تھانہ میں بھی ایجنسیاں بھی آئیں, یہ بہت بڑی لمبی تحقیقات ہوئی, یعنی سی او ایجوکیشن پہ اپلیکیشن تھی, ایجوکیشن پہ سی او ایجوکیشن نے انکوائری کی, تھانہ نے بھی انکوائری کی, اور ایجنسیوں نے بھی آئی ایس آئی آئی بی ساری جتنی تھیں نا, ایف سی آئی ٹی ایف آئی ٹی اٹامک کی ایجنسیاں تھیں, اسپیشل برانچ کے سی او صاحب یہ میرے پاس یعنی کہ انکوائری کے لیے آئے. سب والدین سے بھی پوچھا, بچوں سے بھی پوچھا, انہوں نے کہا اس قسم کی کوئی بات نہیں ہے, کوئی مذہبی تعلیم دے بھی نہیں رہے. ہم نے صاف پی ٹی بی کا ہے, پاکستان گورنمنٹ کا ہے. تو پھر اس میں جو ہے انہوں نے پھر دوبارہ عدالت میں کیس کر دیا, اور یہی الزام کہ انہوں نے کلمہ وہ تحقیقات کی گئی تو انہوں نے اسپیشل برانچ اور ایجنسیوں نے کہا کہ اس قسم کا کوئی چیز نہیں لکھی ہوئی ہے, لیٹرین پہ نہ کوئی کلمہ لکھا ہوا ہے, یہ جھوٹ بول رہے ہیں. تو ایک تھا ہمارا سائن بورڈ, اس پہ جو ہے رب زدنی علما اور قرآن آیت و علم کے بارے میں لکھی ہوئی تھی. انہوں نے کہا کہ یہ 84 کے لاء کے مطابق ہے, اس پہ ایف آئی آر کاپی, لیکن تحقیقات کے مطابق وہ ہمارے حق میں فیصلہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی کچھ نہ کچھ انصاف کی امید جو ہے وہ قائم ہے, کہ بعض جگہوں پہ انصاف مل جاتا ہے. بالکل, بعض جگہوں پہ انصاف ملتا ہے. جو صرف مذہبی منافرت پھیلانے والے ہیں نا, وہ زیادہ پھیلا رہے ہیں. باقی انصاف انشاءاللہ مل رہا ہے. میں تو کہتا ہوں ملتا ہے کیونکہ مجھے دیا گیا ہے. بہت اچھا. چلیں پھر یہی عدالت میں کیس کیا گیا, اور 7 مارچ 2024 کو عدالت نے بھی پھر دوبارہ تحقیقات کروائی ایجنسیوں سے, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے, سب سے. پھر عدالت نے بھی 7 مارچ 2020 کو میرے حق میں جب کرونا آیا تھا دے دیا. اسی طرح پھر یہ چلتے رہے. اب آ کے میں نے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن میں اپلیکیشن دی ہے, اور سکول بھی یہاں کے ہمارا جو روڈا تھل ہے اس کے, تو باقی سلیکٹ نہیں ہوا. الحمدللہ ہمارا ادارہ جو تھا وہ سلیکٹ ہو گیا ماشاءاللہ. شاد پبلک ماڈل زبردست. یہ رجسٹر 2012 میں رجسٹر بھی کرا لیا تھا. اچھا, 6 سے 10 تک ہماری کلاس آ رہی ہیں. ٹھیک ہے. تو پھر سب سے پہلے یہی ہے کہ جو وہاں کے پیر تھے فخر الحسنین شاہ صاحب اور پیر ضیاء المصطفیٰ شاہ صاحب, ان کی ویڈیو بھی ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ یہاں جو ہے نا, جو اس علاقہ میں جو ہے یہ اکیڈمی ہے, یہ مرزائیوں کی اکیڈمی ہے, اس میں اپنے بچے آپ نہ داخل کرائیں. اگر آپ بچے داخل کراتے ہیں تو آپ سے بائیکاٹ کیا جائے. تو پھر یہاں تک کہ بے حد یعنی فیس بک استعمال کی گئی, سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ شور و ماحول مچایا گیا اسی بات کا. تو والدین کو بہت تنگ کیا گیا, یہاں تک کہ ان کی برادریوں کو کہا گیا کہ آپ ہر حال میں یہ ہے کہ اس ادارے کو ناکام بنانا ہے. یہ پڑھا گیا. والدین یہی کہتے رہے کہ ہمیں ایک ہی ادارہ ملا ہے روڈا میں, 10 ادارے ہیں, کوئی بھی رزلٹ نہیں دے رہا. گورنمنٹ کے ادارے ہیں, ان کا بھی رزلٹ کو نہیں ہے. ایک ہی ہے یہ جو شاد اکیڈمی ہے, یہ ہمیں رزلٹ دے رہی ہے, ہمارے بچوں کو بہت اچھا پڑھا رہی ہے, اور تم اور بات کر رہے ہو صرف اپنے ادارے چلانے کے لیے. مزے کی بات یہ تھی کہ وہ ضیاء المصطفیٰ, پیر ضیاء المصطفیٰ شاہ صاحب نے الکرم پبلک ماڈل نام سے اپنا ادارہ بنایا ہوا تھا. پھر انہیں یہ محسوس ہوا کہ اب تو ہمارا جرم نہیں ملے گا. وہ مدرسے کے ساتھ آ رہے تھے. پھر انہوں نے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو انہوں نے تحقیقات ایک جو ہے پیر فخر الحسنین شاہ کا چلا, وہ تقریباً 75,000 ویوز تھے. آیا بھی تھا 10 میں, میں نے انہیں سارے. آپ یہ بتائیں کہ آپ کے پاس زیادہ تر جو زیادہ اسٹوڈنٹ ہیں وہ ان کے والدین مطلب اس میں 50-50 ہیں احمدی, اور دوسرے یا کہ زیادہ تر باقی ہیں احمدی جو نہیں ہیں والدین؟ احمدی ہمارے پاس وہ تقریباً 30 تھے, اور باقی ساری تعداد دوسروں کی تھی, زیادہ تعداد ان کی تھی. اور وہ جو آپ بتا رہے تھے شروع میں کہ بھئی وہ تعلیم بہت سپلیاں آتی تھی, ان میں سے آپ کے اسکول سے پڑھے ہوئے بچوں نے پھر جا کے آگے کچھ اچھی کامیابیاں بھی حاصل کی ہیں؟ ماشاءاللہ تو بہت اچھے جا رہے ہیں بچے. کچھ نیوی میں ہیں, پی ایف میں جاب کر رہے ہیں,
اچھا یہاں تک اسٹوڈینٹ میرے بحرین جو فوج پاکستان کی طرف سے گئی تھی اچھا وہاں پہ وہ سپلی ہیں، میں ان کو کہتا ہوں ان کو سپلی انگلش میں بھی تھی، میتھ میں بھی میں نے کرایا ہے، وہ آپ بحرین میں جاب کر رہے ہیں، تقریباً اکثریت جو ہے وہ کچھ ٹیچنگ شعبہ میں آ چکے ہیں، کچھ جو ہے وہ فوج میں ہیں، کچھ پی ایف میں ہیں، کچھ جو ہے نیوی میں بھی ہیں، اچھا یعنی ماشاء اتنے اللہ ہیں کہ اور کچھ والدین آ کے دعائیں دیتے ہیں، اب بھی دیتے ہیں، خفیہ مل کے ابھی ملنے نہیں دیتے، ان پر اتنا فورس لگایا تو پھر بھی وہ دعائیں دیتے ہیں کہ آپ نے ہمیں قابل بنایا کہ ہمارے بچے بالکل، ہم تو پریشان تھے کہ تعلیم بھی نہیں تھی اور اب ہم بالکل جاب کیے اور وہ اچھے جا رہے ہیں۔ اچھا اور اکثر بچے ہمارے جو ہے ایم ایس سی اور بی ایس ایم فل بھی کچھ کر رہے ہیں ماشاء اللہ۔ اور اس میں پولیس میں بھی کافی ہیں، یعنی کہ ابھی آپ جو ایکچوئل جو اس وقت جو کنڈیشن ہے، جو اس وقت تازہ ترین ہے، وہ اس وقت کیا ہے کہ بچے والدین جو بچے پڑھ کے اچھی جگہوں پہ جا چکے ہیں وہ نہیں، ان کو اس علاقے کے جو معززین ہیں یا جو مخالف، ان کو وہ کہتے نہیں ہیں کہ ہم یہ کامیابیاں حاصل کر کے پہنچے ہیں، ہمیں تو انہوں نے کوئی اپنا مذہب نہیں سکھایا، انہوں نے تو صرف تعلیم دی ہے ہمیں، اور اس کی وجہ سے ہم تو آپ کیوں اس طرح کی حرکات کر رہے ہیں، کیوں ان پہ پریشر کر کے ان کو